अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। मौलवी साहब की बीवी ने ऐसा कौन सा गुनाह किया कि कुतिया बन गई और देखने वालों की चीखें निकल गई, अस्तगफिरुल्लाह। दोस्तों, यकीनन ये सुनकर के आपको काफ़ी अजीब लग रहा होगा, लेकिन बांग्लादेश में रहने वाले एक मौलवी साहब की बीवी कुतिया की शक्ल इख्तियार कर गई और पूरे गांव में तहलका मच चुका था। हर कोई उस खातून से दूर रहने लगा। वो खातून आखिर किस वजह से कुतिया बनी और उसने ऐसी कौन सी गलती की कि जिसकी वजह से उसको ऐसी सजा अल्लाह ताला ने दी, उस पर इतना इबरतनाक अजाब नाजिल कर दिया। ये तमाम तर तफसीलात हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे, इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर से देखिएगा। दोस्तों, अल्लाह ताला ने जहां मर्द को औरत का मुहाफिज करार दिया है, वही जमानाए जाहिलियत के तमाम रस्म व रिवाज को ख़त्म करते हुए औरत को उसका अपना एक मुकाम और मर्तबा दिया है। और जितनी इज्जत इस्लाम में औरतों को दी गई है, इतनी शायद किसी और दूसरे मजहब में खातून को दी गई हो। लेकिन जब वही औरत गुनाह सरजद कर दे तो अल्लाह ताला उसे इबरत का निशान बना देता है। आज की ये वीडियो एक ऐसी खातून की है जिसके बारे में सुन करके आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आप फौरन अपने रब से तौबा करने पर मजबूर हो जाएंगे। ये वाकया बांग्लादेश के शहर ढाका में पेश आया, जहां पर मौजूद एक कस्बे में मुसलमान की कसरत बहुत ज़्यादा तादाद में पाई जाती है। उस गांव के एक मौलवी साहब थे जो बड़े ही नेक और दीनदार किस्म के थे। उनके होश संभालते ही उनके वालिदैन की वफात हो गई। उसके बाद 3 छोटे भाई बहन बचे हुए थे। उन्होंने सबसे पहले अपने बहन भाइयों को अपने पैरों पर खड़ा किया और उनकी शादियां करवाई। सबकी जिम्मेदारियों से फारिग होने के बाद जब उन्होंने खुद पर तवज्जो दी तो उनकी उम्र काफ़ी हो चुकी थी। अब वो लड़के नहीं बल्कि पूरे मर्द बन चुके थे। सब बहन भाई तो अपने अपने घरों में हो चुके थे और उनके जिंदगी के सफर में भी एक शरीके हयात के होने की दरकार थी। उनकी शादी दूसरे गांव की एक लड़की से कर दी गई। मौलवी साहब ने शादी से पहले शर्त ये रखी थी कि लड़की दीनदार और रोजे नमाज की पाबंद हो कि मैं एक नेक 5 वक्त नमाजी खातून से शादी करूंगा। मौलवी साहब के यहाँ किसी भी चीज की कोई कमी न थी। उनके पास खुदा के फजल से सब कुछ था। आखिरकार उनका निकाह एक दूसरे गांव की खातून से हो गया और वो उसे रुखसत करके अपने घर ले आए। शादी के चंद रोज बाद मौलवी साहब ने नोट किया कि उनकी बीवी बिना वजह ही सजी सवरी रहती है, हर वक्त चेहरे पर मेकअप किए होती है, वो खुद को संवारने में लगी रहती है, जबकि घर का हाल यूं ही बुरा पड़ा होता है। सारा सामान बिखरा रहता है, मगर वो वक्त पर काम नहीं करती, बल्कि मौलवी साहब के घर आने से पहले खुद को सजा सवार कर रखा करती थी। एक रोज मौलवी साहब ने घर में कदम रखा तो देखा कि घर का सारा सामान इधर उधर यूं ही बिखरा पड़ा हुआ है जैसे सुबह हुई हो। उन्होंने बीवी को एक नज़र देखा जो अभी अभी कमरे में हसास बसास बाहर निकली थी। मौलवी साहब उससे कहने लगे, तुम मेरे लिए सजना संवरना बंद कर दो, मैं सादगी का कायल हूँ, तुम मुझे सादगी में ही अच्छी लगती हो। तो उन्होंने इंतहाई नर्म लहजे में अपनी बीवी से ये कहा ताकि उसकी दिल आज़ारी ना हो और वो समझ भी जाए। अगले ही रोज जब वो घर आए तो उनकी बीवी एक बार फिर सज सवर कर बैठी थी। उन्होंने नोट किया कि उनकी बीवी बस दुनिया के कामों पर ध्यान देती है। आज तक उन्होंने अपनी बीवी को कभी भी कुरान मजीद की तिलावत करते हुए नहीं देखा और ना ही वो कभी नमाज पढ़ते हुए दिखाई दी। मौलवी साहब इंतहाई नर्म तबीयत के मालिक थे। बीवी से कहने लगे, तुम इबादत किया करो और यही औरत का जेवर होता है और यही आखिरत में काम आएगा। मगर उनकी बीवी एक कान से सुन करके दूसरे कान से निकाल दिया करती थी। ये देख करके मौलवी साहब का दिल बहुत दुखी होता और जब उनकी बीवी हामिला हो गई तो उन्हें अपने होने वाले बच्चे की फिक्र सताने लगी और वो ये बात सोचने लगे
کہ اگر ماں نیک روزے کی نماز کی پابند ہو تو ہونے والی اولاد بھی ویسی ہی ہوتی ہے۔ وہ تو اپنے بچے کو حافظ قرآن اور نیک بنانا چاہتے تھے، مگر ان کی بیوی کا تو دور دور تک ان سب کاموں سے کوئی واسطہ نہ تھا۔ مولوی صاحب کا معمول تھا کہ فجر کے وقت وہ گھر سے باہر چلے جاتے اور مغرب اور عشاء کی نماز پڑھ کر آیا کرتے تھے۔ ایک روز ان کی طبیعت تھوڑی خراب ہو گئی اور وہ عصر کی نماز کے بعد گھر چلے آئیں تاکہ تھوڑی دیر آرام کیا جائے۔ مسجد میں آنے والے بچوں کو دوسرے قاری صاحب پڑھا دیں گے۔ وہ یہی سوچتے ہوئے بوجھل قدموں کے ساتھ گھر کے جانب چلے آئیں۔ گھر کے دروازے پر پہنچے تو گھر کا دروازہ کھلا تھا۔ انہیں یہ بات بڑی عجیب لگی۔ وہ تو خاص تاکید کر کے جاتے تھے کہ گھر کے دروازے کو بند ہی رکھنا، مگر یہ کیسے کھل چکا تھا۔ خیر وہ ایک گہری سانس لے کر کے گھر میں داخل ہوئے۔ پھر وہاں پر وہ جو منظر انہیں دکھائی دیا وہ دیکھ کر کے ان کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ ان کی بیوی جسے وہ انتہائی نیک اور با کردار سمجھتے تھے، وہ ان کے گھر میں گاؤں کے ایک غیر لڑکے کے ساتھ موجود تھی اور اس کے ساتھ میں گندی حرکت کر رہی تھی۔ انہوں نے جب یہ منظر دیکھا تو وہ آگ ببولا ہو گئے۔ وہ لڑکا وہاں سے بھاگ نکلا جبکہ مولوی صاحب اپنی بیوی کو کڑی نظروں سے دیکھنے لگے۔ ان کے دل پر ایک شدید چوٹ لگی۔ وہ بیوی کے پاس آئیں اور ایک زوردار تھپڑ مار کر کے بولے، تم نے میرے اعتبار میری محبت کا یہ نتیجہ نکالا ہے اور اسی لیے تم سجی سوری رہا کرتی تھی۔ تم جیسی عورتیں تو جہنم کا ایندھن ہوا کرتی ہیں جو اپنے شوہر کی امانت میں خیانت کرتی ہیں۔ میں تم کو کسی بھی صورت میں اپنی بیوی نہ بناتا اگر مجھے خبر ہوتی کہ تم اس کردار کی مالکن ہو۔ تم جیسی عورتیں تو کتیا سے بھی بدتر ہوتی ہیں جو اپنے شوہر کی وفادار نہیں ہوتی۔ مولوی صاحب بس اتنا کہہ کر کے واپس چلے گئے اور مسجد میں جا کر کے ورد میں مصروف ہو گئے۔ وہ اپنا دھیان بھٹکانا چاہتے تھے اور خدا کے ذکر میں مصروف رہنا چاہتے تھے۔ وہیں اس لڑکے نے پورے گاؤں میں یہ بات پھیلا دی کہ مولوی صاحب کی بیوی بد کردار ہے، اس کا گاؤں کے کئی لڑکوں کے ساتھ چکر چل رہا ہے اور مولوی صاحب سب جانتے ہوئے بوجھتے ہوئے بھی خاموش ہیں۔ گاؤں والوں کو جب یہ خبر ملی تو مولوی صاحب کو تنگ نظروں سے دیکھنے لگے۔ اس روز مولوی صاحب کی طبیعت خراب تھی، وہ مسجد میں ہی سو گئے۔ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد جب وہ گھر پہنچے تو جو منظر دیکھا وہ دیکھ کر کے ان کی چیخیں نکل گئی کہ ان کی بیوی کمرے میں کتیا بن چکی ہے۔ اس کا باقی دھڑ انسانوں جیسا ہے مگر اس کا چہرہ اور جسم بالکل کتیا جیسا بن چکا ہے۔ یہ دیکھ کر کے تو مولوی صاحب کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ وہ فوراً کمرے سے باہر نکلے۔ ان کی بیوی جو کتیا بن چکی تھی ان کے آگے ہاتھ جوڑنے لگی۔ وہ کچھ بولنا چاہتی تھی مگر سوائے کتیا کی مخصوص الفاظ کے اس کے حلق سے اور کچھ بھی نہ نکل رہا تھا۔ یہ خبر پورے گاؤں میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ جو بھی یہ خبر سن رہا تھا وہ مولوی صاحب کے گھر آ کر کے یہ منظر دیکھ کر کے کانوں کو ہاتھ لگا رہا تھا۔ مولوی صاحب کی بیوی چند گھنٹے ہی زندہ رہی اور پھر وہ تڑپ تڑپ کر کے مر گئی۔ مولوی صاحب بے حد دکھی تھے اور خدا کے حضور اپنی بیوی کی مغفرت کے لیے دعا کرنے لگے۔ دھیرے دھیرے یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح ہر طرف پھیلنے لگی اور جو بھی یہ خبر سنتا خاص کر کے خواتین تو کانپ کر کے رہ جاتی، ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے اور وہ سب یہی کہا کرتی کہ خبردار جو اگر اپنے شوہر کی امانت میں خیانت کی ورنہ تم لوگوں کا انجام بھی ویسا ہی ہوگا جیسا مولوی صاحب کی بیوی کا ہوا۔ دوستو حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تقوی کے بعد مومن کے لیے نیک بیوی سے بہتر کوئی چیز نہیں۔ اگر وہ اسے حکم دے تو وہ اس کی اطاعت کرے، اگر وہ اسے دیکھے تو اسے خوش کر دے،
اگر اس پر قسم کھا بیٹھے تو اسے سچی کر دے، اگر وہ کہیں چلا جائے تو اپنے نفس اور شوہر کے مال میں بھلائی کرے۔ دوستو آخری میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے نفس کو قابو میں رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقت کا نمازی بنائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، کمنٹ میں آمین ضرور ٹائپ کریں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔